کراچی کے شہری علیم پر کراچی کے شہری علیم پراچا نے گھر کو چڑیا گھر بنا ڈالا، جہاں بیلجیم سے منگوائے گئے نایاب نسل کے مختلف اقسام کے کبوتر، چھوٹی نسل کے اونٹ، کینگروز، پاکٹ سائز بندر موجود ہیں۔ علیم پراچا کا زیادہ تر وقت ان جانوروں کے ساتھ ہی گزرتا ہے۔ پاکستان میں نئی نئی چیزیں انٹروڈیوس کراتے رہتا ہوں، پہلے بھی اور ابھی بھی۔ تو آج میری شپمنٹ آئی ہے، اس کے اندر میں نے ایک ایسی اسپیسیز منگائی ہے، اس کا نام ہے پیٹاگونین ماڑا، جو دنیا میں بہت ریئر بھی ہے اور پاکستان میں ابھی میں چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کسی ایک بندے کے پاس بھی وہ۔ علیم پراچا کو بچپن سے ہی جانور پالنے کا شوق تھا۔ ان کا دعویٰ ہے کہ نایاب نسل کے پیٹاگونین ماڑا پاکستان میں پہلی بار لایا گیا ہے۔ میرے پاس یہ ہیں، یہ الپاکا ہیں، اور ہرن کی کافی دو ورائٹی ہیں میرے پاس، بلیک فیلو ڈیئر، کامن فیلو ڈیئر، لاما ہیں۔ اس کے علاوہ میرے پاس کوئی 35 ورائٹیاں کبوتر کی ہیں، فینسی کبوترز کے اندر، اور میرے پاس ریسر پیجنز ہیں، جو کیا نام ہے، میسیجنگ پیجن کھلائے جاتے ہیں وہ ہیں۔ اس کے علاوہ پاکٹ منکی کی میرے پاس دو ورائٹیاں ہیں، دنیا کے سب سے چھوٹے بندر ہیں وہ۔ جانوروں کے شوقین علیم پراچا نے ان کی دیکھ بھال کے لیے لوگ بھی رکھے ہوئے ہیں، جبکہ وہ کسی بھی جانور کو منگوانے سے پہلے اس کے بارے میں تمام تر معلومات بھی حاصل کرتے ہیں۔